अब हमारे पास जो नाज़रा कुरान मजीद पढ़ते हैं उनमें से छोटे से बच्चे हैं जो तकरीर पेश करेंगे। अब्दुल बासित, ये छोटे से बच्चे हैं अभी यहाँ आपके सामने जो आके तकरीर करेंगे, इंशाल्लाह आपको फायदा होगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم محترم سامعین، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، سبحان اللہ۔ حضرت محمد ہمارے آخری نبی ہیں، آپ پر قرآن پاک نازل ہوا جو ہماری آخری کتاب ہے، جو ہمارے لیے صراط مستقیم ہے۔ ہم آپ کی شان کو بیان نہیں کر سکتے، لیکن کچھ اشعار میرے نبی کے ہیں۔ محمد مصطفیٰ افضل ہے سارے رسولوں میں، جیسے گلاب ہوتا ہے سارے پھولوں میں۔ حسن یوسف کو دیکھ کر کٹ گئی تھی انگلی، یہاں چاند کٹ گیا تھا انگلی کو دیکھ کر۔ خدا نے بنائی ہے صورت محمد کی، وہ ہے عاشق جس نے دیکھی صورت محمد کی۔ حسن یوسف پر فقط تو عاشق زلیخا تھی، خدا جس پر عاشق ہو وہ صورت محمد کی۔ اس ننھے سے بچے کا میں نے مختصر سا نام لیا، میں نے مکمل نام نہیں لیا، اس کی وجہ تھی۔ یہ بیسیکلی رؤیت ہلال کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں، بادشاہی مسجد کے خطیب حضرت مولانا علامہ سید عبدالخبیر آزاد صاحب کا بھتیجا ہے، اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ یہ بچہ بھی سید ہے اور سید زادہ ہے، تو سید زادوں کا تو مقام ہی بلند ہی ہوتا ہے۔ تو یہ بچے کا مختصر سا تعارف آپ کے سامنے میں نے پیش کیا۔ جب یہ بچہ تھوڑا سا بڑا ہوگا نا، جیسے آئی رؤیت ہلال کمیٹی کے چیئرمین صاحب پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں، اس سے پہلے ان کے والد گرامی تھے، اور اسی طریقے سے اس سے پہلے یہ چلتے چلتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ لڑی پہنچتی ہے۔